بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز۔ جی تو دوستو، میں کچھ دنوں سے کام میں بہت بزی تھا، اسی لیے ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکا تھا، تو آج آپ کے لیے ویڈیو لے کر آیا ہوں۔ جی تو ہمارے گیٹ کا رنگ مکمل ہو چکا ہے، یہ گارڈر بھی سارے رنگ ہو چکے ہیں۔